अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं अलमास से न्यास व हिकमत यूट्यूब चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम अली रज़ा। आज हम बात करेंगे पानी पर। पानी वो अनमोल नेमत जिसके बग़ैर ज़िंदगी का तसव्वुर ही मुमकिन नहीं। इंसान हो, जानवर हो या पौधा, सब की बुनियाद पानी है। आज हम बात करेंगे पानी के राज, इसके नामों, इक़साम, मज़ाज, कीमियाई अज्जा और ये कि कब पानी पीना सेहत देता है और कब नुकसान। अगर आप जानना चाहते हैं कि पानी शिफा भी है और ज़हर भी बन सकता है तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। पानी मुख्तलिफ़ नाम, जो पानी है उसके मुख्तलिफ़ नाम, पानी को दुनिया की हर ज़बान और तहज़ीब ने मुख्तलिफ़ नामों से पुकारा है। अरबी में माव, फ़ारसी में आब, उर्दू में पानी, अंग्रेज़ी में वाटर, हिंदी में जल, संस्कृत में आब या नीर। कुरान मजीद में इरशाद है वजअलना मिनल माई कुल्ला शैइन हई, सूरतुल अंबिया आयत 30। हमने हर जानदार को पानी से पैदा किया, यानी पानी ज़िंदगी की बुनियाद है, एक रूहानी तवानाई जो हर चीज़ में रवां है। पानी के कीमियाई अज्जा जो हैं, जो पानी के अज्जा हैं, वो उसके बारे में अब बात करते हैं। पानी बज़ाहिर सादा है मगर हकीकत में एक हैरत अंगेज़ कीमियाई मादा है। पानी का फार्मूला है H2O, यानी 2 हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन के एटम जो 104.5 दर्जे के ज़ाविये पर जोड़कर एक साल्मा यानी मालिक्यूल बनाते हैं। खसूसियात जो हैं पानी की, पानी कुतबी मादा है, इसीलिए ये ज़्यादातर मादों को हल कर देता है। इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग मौजूद होती है और कतरे बनने की सरफेस टेंशन जो पानी को सतही कशिश सलाहियत देती है। कुदरती पानी में पाए जाने वाले अहम मादनियात, किरदार, फ़ायदा, कीमियाई फार्मूला, अंसर। कैल्शियम हड्डियों को मजबूत करता है। मैग्नीशियम एसाब और दिल के लिए मुफीद। सोडियम जिस्म में पानी व नमक का तवाज़ुन रखता है। पोटाशियम दिल व दिमाग के लिए ज़रूरी। क्लोराइड तेज़ाबियत को मतवाज़न रखता है। सल्फ़ेट्स हाज़मे में मददगार। हाइड्रोकार्बोनेट्स ये जिस्म का pH तवाज़न बरकरार रखते हैं। आयरन खून में हीमोग्लोबिन बनाता है। नोट: डिस्टिल्ड वाटर में ये मादनियात नहीं होते, इसीलिए इसे तवील मुद्दत तक पीना सेहत के लिए नुकसानदेह हो सकता है। पानी की अक़साम जो हैं, अब उन पर बात करते हैं। पानी कई किस्म का होता है तो उनमें बात करते हैं। बारिश का पानी सबसे खालिस, अगर साफ़ फ़िज़ा में गिरे, आब बारान लतीफ़ व शिफा बख्श। चश्मे का पानी मादनी अज्जा से भरपूर, तवानाई देने वाला और कुदरती इलाजियाती खसूसियात रखता है। दरियाई पानी बहता हुआ ज़िंदा पानी, अगर आलूदा ना हो तो बेहतरीन। कुएँ का पानी ज़मीन के मादनियात से भरपूर मगर अक्सर सर्द व खुश्क मजाज रखता है। नल या बोरिंग का पानी शहरों में क्लोरीन या दीगर केमिकल की वजह से मुतदिल या बाज़ औक़ात नुकसानदेह। हार्ड वाटर और सॉफ्ट वाटर, यानी कि भारी पानी और हल्का पानी जो आम ज़बान में कहा जाता है, उसके बारे में बात करते हैं। हार्ड वाटर जो है, इसमें कैल्शियम
اور میگنیشیم زیادہ مقدار میں ہوتا ہے۔ جو آپ کپڑے دھوتے ہیں، صابن حل کرتے ہیں، صابن جاگ نہیں بناتا، کپڑوں اور برتنوں پر جماؤ پیدا کرتا ہے۔ زیادہ عرصے تک پینے سے گردے یا جلد متاثر ہو سکتے ہیں۔ سافٹ واٹر، معدنیات کم، جسم کے لیے نرم مگر بالکل خالص پانی طویل عرصے تک نقصان دہ بھی ہو سکتا ہے۔ مزاج کے لحاظ سے ہارڈ واٹر جو ہے سخت پانی جس کہا جاتا ہے، وہ سرد خشک مزاج رکھتا ہے۔ جو سافٹ واٹر ہے جسے نرم پانی کہا جاتا ہے، وہ سرد تر مزاج کا عمل ہے۔ پانی کا جو مزاج ہے طب یونانی کے مطابق پانی کا مزاج سرد تر ہے۔ یہ جسم میں توازن اور نمی پیدا کرتا ہے، گرمیوں میں جسم کو ٹھنڈک دیتا ہے اور خشکی و حرارت کو کم کرتا ہے۔ روحانی پہلو، پانی صفائی، تطہیر اور سکون کی علامت ہے۔ وضو، غسل اور دم شدہ پانی بھی روح میں کو تازگی دیتا ہے۔ پانی کی کمی یعنی کہ ڈی ہائیڈریشن جو ہے اس کی وجوہات اور علامات۔ وجوہات جو ہیں: پانی کم پینا، پسینہ زیادہ آنا، بخار یا گرمی، کیفین و نمکین غذائیں۔ علامات جو ہیں: منہ اور ہونٹ خشک ہونا، پیشاب کا رنگ گہرا، چکر آنا، تھکن، جلد کھنچنا، دل کی دھڑکن تیز ہونا، دل کی دھڑکن تیز ہونا۔ نتائج: گردوں کی خرابی، دماغی تھکن، قبض اور ہاضمے کی خرابی۔ جو ہے پانی استعمال کا: صبح نہار منہ نیم گرم پانی پینا جسم کے لیے مفید، کھانے کے دوران یا فوراً بعد پانی پینا نقصان دہ ہے، کھانے کے بعد کم از کم آدھا گھنٹہ وقفہ بہتر ہے۔ پانی کی زیادتی، اوور ہائیڈریشن جو ہے پانی زیادہ مقدار میں پینا یا پانی کا زیادہ مقدار میں اندر چلے جانا۔ زیادہ پانی پینے کے نقصانات جو ہیں: سوڈیم کی کمی، ہائپونیٹریمیا، خون پتلا ہو جاتا ہے، دماغی جھلیوں میں سوجن، چکر یا بے ہوشی۔ گردوں پر دباؤ، گردے ایک وقت میں محدود پانی فلٹر کر سکتے ہیں، مسلسل زیادتی سے گردے کمزور ہو سکتے ہیں۔ ہاضمے کی خرابی، کھانے کے دوران یا بعد میں زیادہ پانی پینا معدے کو تیزاب کو کمزور کرتا ہے۔ پٹھوں کی کمزوری اور نیند میں خلل۔ جسم میں نمک و پوٹاشیم کا توازن بگڑنے سے پٹھے اکڑ جاتے ہیں۔ حکمی نظریہ جو ہے زیادہ پانی جسم کو سرد و تر بنا دیتا ہے، جس سے سستی، بھاری پن اور بلغم بڑھتا ہے۔ توازن: پانی اتنا پیو کہ پیاس بجھ جائے، طبیعت بوجھل نہ ہو۔ روزانہ جو اوسطاً پانی کی مقدار ہے: عام انسان 2 سے 2.5 لیٹر پانی، گرمی میں 3 لیٹر تک، سردی میں 1.5 سے 2 لیٹر پانی۔ پانی پینے کا صحیح وقت جو ہے: پانی کب پینا چاہیے؟ صبح نہار منہ گرم پانی، کھانے سے 30 منٹ پہلے، ورزش کے بعد، سونے سے پہلے ہلکی مقدار میں۔ کب نہیں پینا چاہیے؟ جو پانی ہے کب نہیں پینا چاہیے؟ کھانے کے فوراً بعد، پسینے یا بھاگ دوڑ کے فوراً بعد ٹھنڈا پانی، سوتے وقت بہت زیادہ پانی، کھڑے ہو کر، حدیث ہے کہ کھڑے ہو کر پانی مت پیو۔ پانی کی صفائی اور ذخیرہ مدت جو ہے اس کا پانی اسٹاک کرنے کا، پانی کی صفائی کا اور ذخیرہ کرنے کا جو ٹائم ہے۔ مٹی یہ تانبے کے برتن میں رکھا پانی جسم کے لیے بہترین، پلاسٹک کی بوتلوں میں گرم پانی نقصان دہ۔ قرآن میں ماءً طہوراً یعنی کہ پاک و صاف پانی کا ذکر آیا ہے،
دم شدہ پانی قرآنی آیات پڑھا گیا روحانی شفا بخشتا ہے۔ پانی کا عالمی بحران، دنیا میں 2 ارب لوگ صاف پانی سے محروم ہیں۔ پاکستان میں زیر زمین پانی تیزی سے کم ہو رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیت دریا پر بھی وضو کرو تو اسراف نہ کرو۔ پانی صرف ایک مائع نہیں بلکہ زندگی کی سانس ہے۔ یہ شفا بھی ہے، عبادت بھی، اور قدرت کی سب سے حسین نعمت بھی۔ اگر ہم نے پانی کی قدر نہ کی تو آنے والی نسلیں پیاس سے مر جائیں گی۔ پانی کو پئیں بھی، سنبھالیں بھی، اور شکر بھی ادا کریں۔ تو دوستوں، یہ تھی پانی پر ایک تفصیلی ویڈیو۔ آپ نے جانا کہ پانی کی زیادہ مقدار پینا یا پانی کم پینا یہ بھی نقصان دہ ہے، اور ہارڈ واٹر، سافٹ واٹر جو ہے، ہلکا پانی اور بھاری پانی، یہ بھی کس طرح ہماری زندگی کو متاثر کر سکتا ہے۔ تو دوستوں، آپ کو ویڈیو کیسی لگی؟ ہمارے چینل الماس نیاز و حکمت کو سبسکرائب کریں، آگے شیئر کریں تاکہ یہ علم دوسروں تک بھی پہنچ سکے۔ اللہ حافظ ناظرین۔